औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी तमाम जो है आसानियाँ आपके लिए पैदा फ़रमाए, आपकी ज़िंदगी के तमाम अंधेरे ख़त्म हो जाएँ, आपकी ज़िंदगी के तमाम बंद रस्ते खुलें और आपको जो नो कामयाबियाँ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन आज की वीडियो जो वो बहुत ही आपके लिए मोटिवेशनल है और इसका टाइटल जो है ये कि इस्तग़फ़ार गुनाहों का तर्याक है। इसके साथ ही आपको इस्तग़फ़ार के जो है मौजज़ात शेयर करूँगी, इसके कमालात शेयर करूँगी, इसकी 3 शराइत जो हैं वो आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आप उन पर अमल कर लेते हैं तो इंशाल्लाह आपका जो इस्तग़फ़ार है आपकी ज़िंदगी को इंशाल्लाह बदल देगा और चंद दिनों में, चंद महीनों में इंशाल्लाह। तो बस आपने वीडियो को गौर से सुनना है, समझ लें। और हवाले के साथ मैं आपके साथ आज ना इस्तग़फ़ार का जो है ना कैसे गुनाहों का तर्याक है, कैसे आपकी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ लाता है, कैसे आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करता है, कैसे आप जब ज़िक्र करते हैं तो आपकी ज़िंदगी में जो है ना बदलाव आना शुरू हो जाता है। ये आपके लिए जो चीज़ें समझना बहुत ही ज़रूरी हैं। जब आपका माइंड मोटिवेट होगा तो तब ही आपको जो है ना इसके जो है फ़ायदे मिलना शुरू होंगे और इसकी रूहानियत भी मिलेगी। तो नाज़रीन क्या कि आज हम गुनाहों के समंदर में गर्क हैं, कदम कदम पर रब्बे करीम की नाफरमानियाँ कर रहे हैं। हमारी सुबह, हमारी शाम, हमारी रात वसीयतों से आलूदा है। नफ्स व शैतान के चुंगल में फंस कर हम अपने रहीम मेहरबान परवरदिगार की बगावत के मुर्तकिब हो रहे हैं। दुनिया की मोहब्बत हमें आखिरत से गाफिल कर रखा है और इस फ़ानी, आर्ज़ी और ख़त्म होने वाली ज़िंदगी को हमने अपने जो है ना अपना मकसद बना लिया है। खौफ़े खुदा, फ़िक्र आखिरत और बारगाह इलाही में हाज़िरी का एहसास मदूम होता जा रहा है। तो नतीजा आपके सामने है कि कसरत ज़ुनूब ने हम पर आफ़ात व बिलियात और मसाइब व अलाम के वो पहाड़ तोड़े कि जो है ना आप पनाह मांगते हैं। हालांकि किताब व सुन्नत में हमें इस बात से आगाह किया जाता है कि अम्बिया कराम जो है ना अलैहिस्सलाम के अलावा कोई फ़र्द बशर मासूम नहीं है। हर इंसान से ख़ता, लग़ज़िश और गलती जो है ना सदूर हो सकती है, लेकिन क्या बेहतरीन ख़ताकार वो है जो अपने किए पर नादिम व शर्मसार हो और जिसे इस हकीकत का एहसास हो कि मेरा बद अमल महफूज कर लिया गया है और मेरा रब मुझसे इस बारे में यकीनन पूछेगा। यही वजह है कि साहबाने ईमान को बार बार गुनाहों के तर्याक की तरफ मतवज्जा किया गया है। कुरान करीम की जो देसी आयात मुबारक तौबा इस्तग़फ़ार की अहमियत बयान करती हैं। सैकड़ों अहादीस मुबारक में अनाबत और रुजू इला अल्लाह पर रोशनी डाली गई है। ऐसा ना हो कि बंदा गुनाह का इर्तिकाब करने के बाद मायूस व परेशान हो जाए, बल्कि किताब मुबीन में ख़ताकारों के वास्ते साफ साफ ऐलान कर दिया गया है कि अल्लाह की रहमत से नाउमीद ना हो। फिर सच्चे दिल से इस्तग़फ़ार व तौबा और बारी ताला के सामने इकरार मअसियत की खैर व बरक़ात दोनों जहानों में नसीब होती हैं। एक हदीस मुबारक में जनाब रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो कोई इस्तग़फ़ार को लाज़म पकड़े, अल्लाह ताला उसके लिए हर तंगी में आसानी, हर गम से दूरी का सामान पैदा फरमाएंगे और उसे ऐसी जगह से रिज़्क़ नसीब फरमाएंगे जहाँ से उसका गुमान भी ना होगा। ये सनन अबू दाऊद की हदीस पाक है। दूसरी हदीस मुबारक में इरशाद फरमाया गया, क़यामत के रोज़ जो शख्स अपने नामा माल में इस्तग़फ़ार की कसरत पाए उसके लिए खुशखबरी है। ये सनन इब्ने माजा से है। इस्तग़फ़ार का अमल अल्लाह ताला को बेहद महबूब है। नाज़रीन एक हदीस मुबारक में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा अल्लाह से तौबा करता है तो उसकी तौबा से रब करीम उससे ज़्यादा राज़ी और खुश होते हैं जितना तुम में से कोई उस वक्त होता है जब वो अपनी सवारी पर जंगलों बियाबां में जा रहा हो, अचानक वो सवारी उससे गुम हो जाए, इस हाल में कि उस पर उसका खाना पीना भी रखा हो, उसकी वापसी से मायूस हो जाए और एक दरख्त के साए में आकर लेट जाए। अभी वो इस हाल में हो कि दफ्तन देखे कि वो सवारी इसके पास खड़ी है, बस वो इसकी लगाम थाम ले। फिर मसरत व शादमानी के आलम में ये कह उठे, ए अल्लाह आप मेरे बंदे और मैं आपका रब, यानी खुशी के बायस गलत जुमला कह दे। ये सही मुस्लिम की हदीस है। जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक अमल से भी उम्मत को इस्तग़फ़ार की तरफ मुतवज्जा फरमाया। एक हदीस में इरशाद फरमाया, ए लोगो अल्लाह के सामने तौबा करो, बेशक मैं भी दिन में 100 मरतबा तौबा करता हूँ। सही मुस्लिम से ये हदीस शरीफ है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम एक मजलिस में आपसे 100 मरतबा इस्तग़फ़ार का जो ना कलमा पढ़ते थे, उसको शुमार भी किया करते थे।
اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم توبہ کے باوجود گناہوں سے باز نہیں آ رہے، تو پھر ایسی توبہ اور استغفار کا کیا فائدہ؟ حالانکہ حدیث مبارکہ میں جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص استغفار کرتا رہے اس گناہ پر اصرار کرنے والا نہ سمجھا جائے، اگرچہ دن میں 70 مرتبہ اس گناہ کا ارتکاب کیوں نہ کرے۔ اب دیکھیے اس میں یہ واضح طور پر سمجھا دیا گیا ہے کہ وہ شخص استغفار کرتا رہے، بے شک وہ جو گناہ اس سے بار بار ہو رہا ہے، لیکن یہ کہ وہ اس پر اڑا نہ رہے نا، وہ اگر دن میں 70 بار گناہ کرتا ہے تو 70 بار استغفار کرے، دل سے کرے۔ تو یہ ساری جو حدیث مبارکہ ان کی تشریح میں جو نا حضرات علماء کرام فرماتے ہیں کہ گناہ پر اصرار کرنے والا وہ ہے جو استغفار نہ کرے اور گناہ پر شرمندہ بھی نہ ہو۔ ابن الملک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی معصیت و گناہ کا کام کرے، اس کے بعد استغفار کر لے اور اظہار ندامت سے کام لے، وہ برائی پر اصرار کرنے سے نکل گیا۔ گناہوں پر شرمسار ہونا، اپنی لغزش کا اقرار کرنا، اپنے جرم کا اعتراف کرنا، وہ مبارک و بابرکت عمل ہے جس کا توڑ شیطان کے پاس نہیں ہے۔ امام اوزا رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابلیس نے اپنے چیلوں سے کہا، تم انسانوں کو کس طرح گمراہ کرتے ہو؟ وہ کہنے لگے کہ ہم ہر طریقے ہر جہت سے انہیں گمراہ کرتے ہیں۔ ابلیس نے جواب دیا کہ استغفار کے بارے میں بھی تم نے انہیں گمراہ کیا ہے؟ یہ سن کر ابلیسی گماشتوں نے کہا، استغفار تو وہ عمل ہے جو توحید باری تعالیٰ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس پر ہمارا زور کیسے چل سکتا ہے؟ ابلیس نے کہا، میں انسانوں کے درمیان ایسی چیزیں پھیلاؤں گا جس پر انہیں استغفار کرنے کی نوبت نہیں آئے گی۔ امام اوزا رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیطان نے انسانوں پر خواہشات و تمناؤں کو پھیلایا۔ سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک شیطان نے حق تعالیٰ سے کہا تھا، اے میرے رب، تیری عزت کی قسم میں ہمیشہ تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں گا جب تک ان کی روحیں ان کے جسموں میں موجود رہیں گی۔ جواب میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، میرے بلند مرتبے کی قسم، جب تک میرے بندے مجھ سے مغفرت طلب کرتے رہیں گے میں انہیں معاف کرتا رہوں گا۔ تو آخر میں جو ہے نا سمجھنے کی اہم بات یہ ہے کہ ناظرین، آپ کو توبہ کی 3 شرائط بتاؤں گی، اگر آپ ان پر عمل کر لیتے ہیں، میں گارنٹی سے کہتی ہوں کہ آپ کا استغفار جو ہے 100 نہیں 200% جو قبول بھی ہوگا اور آپ کے مسائل بھی حل ہوں گے، آپ کے ناممکنات جو ہے نا وہ ممکنات میں بدل جائیں گے۔ تو اول یہ ہے کہ آدمی گناہ سے جو ہے نا فی الفور باز آ جائے، دوم یہ کہ اپنے جو ہے نا کیے پر نادم ہو، اور تیسرا یہ کہ آئندہ اس گناہ کو نہ کرنے کا پختہ ارادہ کر لے۔ تو اگر آپ ان جو میں نے باتیں بتائیں ان میں سے ایک بھی آپ میں کم ہے تو آپ کی جو توبہ ہے نا وہ نامکمل رہے گی اور وہ آپ کو فائدہ نہیں مل پائے گا جو آپ چاہتے ہیں۔ تو اس کا فائدہ یہ کہ شرائط اس وقت ہیں جب معصیت کا تعلق بندے اور رب کے درمیان ہو، اگر وہ گناہ کسی انسان سے متعلق بھی ہے تو اس میں چوتھی شرط یہ ہے کہ صاحب حق کو اس کا حق لوٹایا جائے۔ تو اللہ تعالی ہمیں کثرت سے استغفار کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، یہ جو چوتھی شرط بتائی ہے نا کہ جب آپ کے اپنے انسانوں کے ساتھ معاملات بگڑ جاتے ہیں تو آپ کوئی ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، جب تک آپ اس سے معافی نہیں مانگیں گے وہ بھی تب بھی آپ کی جو توبہ ہے نا وہ قبول نہیں ہوگی۔ یہ چوتھی شرط جو ہے نا یہ آپ کے حقوق العباد سے تعلق رکھتی ہے۔ تو امید ہے کہ ناظرین آپ لوگوں کو جو نا استغفار کرنے کی سمجھ آ گئی ہو۔ آج میں نے احادیث کے حوالے سے اور قرآن پاک کی آیات کے حوالے سے میں نے آپ کو جو ہے نا اس کا حوالہ دے کر سمجھایا ہے، امید ہے سمجھ آئی ہوگی۔ آخر میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ جو ہے نا استغفار جو ہے نا انہی شرائط کو مد نظر رکھتے ہوئے کریں، انشاءاللہ آپ بہت جلدی کامیاب ہوں گے، آپ کے ناممکنات جو ہیں وہ ممکنات میں بدل جائیں گے اور آپ کی جتنی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، رزق تو اللہ تعالیٰ آپ کو غیب سے عطا کرنا شروع کریں گے انشاءاللہ۔ یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے، تو آپ ضرور آزمائیں۔ اور بتا دیتی ہوں جو نئے بہن بھائی کہ آپ نے استغفار کس طرح کرنا ہے، آپ نے جو ہے نا استغفر اللہ یہ بھی ذکر کر سکتے ہیں، آپ استغفر اللہ کی اور بھی دعائیں ریسائٹ کر سکتے ہیں، اور آپ سے بے شک 2000 ڈیلی ہو آپ یا 4000 ہو 5000 ہو 7 10,000 کتنی بھی آپ کے لیے اپنے لیے تعداد جو ہے نا ایزیلی ڈیلی کر سکتے ہیں، توجہ کے ساتھ خلوص کے ساتھ ان شرائط کے ساتھ کریں، انشاءاللہ اللہ پاک بہت جلدی آپ پر کرم فرمائیں گے۔ اول آخر جو ہے نا درود ابراہیم لازمی پڑھیں، 3 بار 5 بار 7 بار 11 مرتبہ لازمی ریسائٹ کریں۔ اگر ایک سٹنگ میں کر رہے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، آپ پھر ایک ہی دفعہ درود پاک پڑھنے کا۔ اگر آپ ڈیفرنٹ سٹنگز میں اس کو ڈیسائیڈ کر رہے ہیں، چلتے پھرتے کر رہے ہیں، تو تب ہر دفعہ جب آپ سٹارٹ کریں تو اول آخر درود ابراہیم پڑھیں، اور درود استغفار کرنے کے بعد جو ہے نا آپ جو ہے نا دعا لازمی مانگا کریں۔ میں نے دعا مانگنے کا بھی طریقہ بتایا ہوا ہے کہ سب سے پہلے اپنی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، اس کے بعد درود شریف پڑھیں،
پھر آپ دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی دعا عرش پر پہنچے گی اور قبول بھی ہوگی۔ جو ناظرین درود پاک کے ساتھ جو دعا لپیٹ کر بھیجی جاتی ہے وہ کبھی بھی رد نہیں ہوتی، تو ان چیزوں کو آپ سمجھا کریں، انشاءاللہ آپ کے جو ناممکنات ہیں وہ ممکنات میں بدل جائیں گے، آپ کو غیب سے رزق بھی ملے گا، غیب سے وسیلے بھی بنیں گے۔ ان شرائط پر عمل کریں۔ امید ہے کہ ناظرین آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور یہ صدقہ جاریہ جو نئی بہن پئی ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو لائک بھی کریں، سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔